دلالي من نهار وليا وحفيظا وقائدا وناصرا ودليلا وائلا حتى تسكنه ارضا قاتوان وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد جي صلوات عظيم عبادت صلوات پڑھنا کوشش کرو سارے صلوات مل کے باواز بلند طلبت فرما ذکر سونا ذکر دیوار سونے سونی آواز نال سونی سلوات استقبال روح معصومین واسطے اکھا بند کر کے سلوات تلاوت فرماؤ اللہم صل نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت آل محمد دشمنہ تلانت ایسی سونی صلوات پڑھو ماں حسین دی راضی ہو جاوے محمد انوال مالک اللہ تو ڈٹو رہے قبول فرماوے بانیان مجلس عزادار عزادار امام حسین علیہ السلام مالک سب دی ڈیوٹی قبول فرماوے بے گھرانو مولا گھر عطا فرماوے بے رزقیانو مالک رزق عطا فرماوے بے گناہ قیدیانو مولا رہائی عطا فرماوے جڑے آمین پیادے مولا آمین آکھن دی توفیق عطا فرماوے ابتدائی مجلس سے ہاتھ کھولو بھائی ناراض نہیں میرے مالک جتنے عزدار جتنے قدم چاہے ہر قدم عبادت شمار فرماوے پھر عمران شاہ جی مالک ڈیوٹی قبول فرماوے بھائی صاحب جنہ جنہ ذکر واسطے کاوش کوشش محنت کی تھی سب دی ڈیوٹی مولا قبول جس عزدار نے جتو قدم چاہ کے ذکر واسطے قدم چاہے مولا سب دے قدم عبادت شمار فرماوے اجازت ہوئے جناب تے تھوڑی جناب کری سنائیے وعدہ وفا ہو گیا جناب دے زیارت ہو گئی کوئی ذاکری منوانا مقصد نہیں تو عزدار ہیں اس تیرے نوکر چونکہ عزدار دی عزت عزدار دا میاری بڑھے جس بی بی اللہ تو قدر کچھ نہیں منگیا اسی عباس منگیا یا عزدار منگیا اے عزدار دی عزت اے عزدار دا درجہ اے عزدار دی شان تو میں بلا تاخیر جناب گل کردہ اور قصیدہ پڑھ دیں علی کا چہرہ لہد میں اتر کے دیکھتے ہیں ستارہ ربیع الاول ساکے بھائی میں اس طرح شروع کی تھی بے شک سارے بولو حیدری سترہ ربیع الاول بھائی صاحب میں سترہ شروع کی تھی سائن صابر صاحب دی مجلس تلاگا صاحب انساری صاحب اتھو شروع کی تھی کمال الحمدللہ اندے ممبر تک دھیر ساری ہیں پڑھی ہیں جا رہی ہیں ذاکرین میرے مولا دے بہت شکریہ جتنا قرآن پڑھو اتنا ہی ثواب ہے سترہ چار مکمل کر دیں پھر سات دنہ تے بات مکمل ہو جائے گی علی کا چہرہ لہد میں اتر کے دیکھتے ہیں ہاتھ کھول دے سونا یا تے آمین آ میرا پتر جی آیا تے کم از کم ہاتھ کھول کے با علی کا چہرہ لہد میں اتر کے دیکھتے ہیں جو زندگی میں نہ دیکھا وہ مر کے دیکھتے ہیں چلا ہاتھ کے سیدھے محتاج نوہ فرانٹ آلے بھائی ڈھیر بولنا ہاتھ اچھا ہے دری علی کا چہرہ لہد میں اتر کے دیکھتے ہیں جو زندگی میں نہ دیکھا وہ مر کے دیکھتے ہیں ابتدائے مجلس سے جو زندگی میں نہ دیکھا وہ مر کے دیکھتے ہیں کون سمجھے کون بولے جو زندگی میں نہ دیکھا وہ مر کے دیکھتے ہیں نجات مانگے گی امت تو یہ کہیں گے نبی رکو علی سے ذرا بات کر کے دیکھتے ہائے شالہ حد کسی دے محتاج نہ ہو جڑا بول سکتے ہیں ہاتھ اچھا کرے حیدری نجات مانگے گی امت تو یہ کہیں گے نبی رکو علی سے ذرا بات کر کے دیکھتے ہیں یہ کوہ طور نجف ہے نظر جھکا کے چلو یہ کوہ طور نجف ہے اوکی گلے یہ کوہ طور نجف ہے نظر جھکا کے چلو یہاں پہ حضرت موسیٰ بھی ڈر کے دیکھتے ہیں چلا
اللہ ہاتھ کسے دے محتاج نہ ہو ماتمی دا ہاتھ اچاوے بولے حیدری یہ کوہ طور نجف ہے نظر جھکا کے چلو یہاں پہ حضرت موسیٰ ایک دل کر رہے سطر پڑھنتے ایڈا سونا جو بول دے پہن پھر لکائیے کیوں پھر نہ دیئے امانت انہ دے حوالے کیتی جاوے ہاتھوں میں علمدار کے تلوار نہیں ہے کربلا دے میدان ہاتھوں میں علمدار کے تلوار نہیں ہے لڑنے کو مگر کوئی بھی تیار نہیں ہے ہاتھوں میں علمدار کے تلوار نہیں ہے لڑنے کو مگر کوئی بھی تیار نہیں ہے بازو کو کٹا کر بھی نہیں چھوڑے حیدر یا حیدر کا یہ بیٹا ہے فرار نہیں ہے میں ماتمی نال گل کر کے جا رہے ہیں میں کوئی ذاکر بن کے آیا ہی نہیں میں اتھے ممبر چھوڑ کے جا سکتا میں نے کوئی ممانت نہیں میرا اپنا گھارے باقی ذاکرین تفصیلن پڑھ لیسن میں ایک بات کرنے لگا ایک بچے کا میدان میں ہس کر چلے آنا ایک بچے کا میدان میں ہس کر چلے آنا کیا شام کے حاکم یہ تیری ہار نہیں ہے اچھا بول جڑا بول سکتا ہے حیدری ایک بچے کا میدان میں ہس کر چلے آنا کیا شام کے حاکم اچھا ٹوٹل ہسٹری سرکار ابو طالب علیہ السلام دی پڑھی جاوے چلی تحفہ دے کے جاؤں ٹوٹل ہسٹری سرکار عمران علیہ السلام دی پڑھی جاوے سرکار ابو طالب علیہ ٹوٹل ہسٹری سرکار دے خطبے گھٹ پڑے جاندے فضائل سرکار ابو طالب علیہ السلام اور توڑا حق کے عزادار آندھا کہ تُس ہی عزادار ذاکرین نو اکھیا کرو کہ اے موضوع گھڑ پڑیندہ اے پڑھو اچھا ہوندہ ہے وہ ذاکر آکھے بھی میں یار فلان مجلس تیار ہیں بلکل پڑھاں گے کوئی ایشو نہیں ہے پھر پڑھا جائے گا جیسے کہ موضوع چھوٹی سینڈ دے پڑھے گئے آلیہ سینڈ دے خطبات پڑھے گئے کربلا دے میں سرکار عباس کا خطبہ پڑھے گیا وہ آج میرا دل اے بس توڑی اور میرا دل چاندے وکھرا کر کے پیر عمران شاہ جی پڑھے جاوے توڑے سمجھ میں نے ابتدا ہے جز ماں مانگے تو پھر میں کھاں گے سارا دینے کیوں نہیں ٹوٹل ہسٹری سرکار عمران دی پڑھی جاوے ٹوٹل ہسٹری تو ٹوٹل ہسٹری جو قصیدہ آخذ کیتا گیا ہے ٹوٹل ہسٹری نہ خطبہ پڑھ رہے ہیں نہ سرکار دا حملہ پڑھ میدہ معاشر دا میدان ہو سی جو دو کائنات کٹھی ہو سی تو پھر اللہ وہ ٹولے وکھرے کرے گا مثلا اے نماز علیہ نے سزا ملی وکھرے ہو اے دوسرے انجنہ مجلس روکی ایک پاس ہے اے نا زلجنہ روکی ہے تو اسی اس پاس ہے وہ ٹولے سارے ہیں یقیناً وکھرے وکھرے ہو سن جنہوں وکھری وکھری سزا ملی جائے گی بہیدہ دیان میرل کرن میرل ویکتر یقیناً وہ بھی ٹولا وکھرا ہوئے گا جڑے علی دے بابے نو بھونکے ہائے ہائے وہ ٹولا یقیناً وکھرا ہوئے گا یقیناً اللہ وہ ٹولا وکھرا کرے گا بھی تو ساری زندگی علی دے بابے نو بھونکے وکھرے ہو جا وہ وکھرے ہو جا سن وہ گزر سن گزرن سن اتھوں جتھے علی دے بابا کھڑا ہو اور لال ساکب اے گل لے جو میں سمجھا گیا گزرن گے کی میں ثابت اس پاس پاک رسول کھڑے ہو سن اس پاس مرشد علی درمیان اچھ حضرت عمران میں نے یاد ہے کل با نجم شاہ جی کو لینے لگتا دیوارہ بول دی بلکہ اس تو بعد میں گڑھ مراجی آیا گڑھ مراجی علیہ اس تو بدھا دیتی آج ذرا انہوں نے ازمائی ہے کہ میں بول دیں ایتھ اس پاس سے سرکار رسول خدا کھڑے اسے ایتھ سے مرشد علی وہ ٹولہ گزرے علی دے بابا کے ایک ہندہ فخر فخر کر دیں آسی تو سے خاکی لوگ ایک ہندہ افتخار افتخار کر دیں آلے محمد علی دے بابا افتخار کرے گا رکو آج میں تو اندس ہمیں کونہ تو انہوں پتہ تھے ہوئے تو انہوں سزا کیوں ملی چھٹی داڑی علیہ بزرگوں میں نظر آ رہے ہیں جس منزل تک میں تن لے جانے میں نظر آ رہے ہیں مشرد میدان تاہی میں داد دے میں تیری داد تھوڑی اسی بات بڑی کر کے رہا اور میں تیرا میار بھی جاننا تیرا سٹیٹس ہے تیرا لیول ہے علی دا بابا کہا رکو میں ابو طالب ہوں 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 میں ابو
طالب ہوں میں ابو طالب ہوں میں ابو طالب ہوں میں ابو طالب ہوں میں ابو طالب ہوں میں ہوں عمران لقب میرا ابو طالب ہے تم بھٹکتے ہو کہاں حق تو میری جانب ہے میں ہوں گل شروع ہو گئی جتھے اے رہ گئے اتھے ہی مصیب شروع کر سا اگو تیرے مجمع دی مرضی سارا قصیدہ سنن دی انہاں دی مرضی ہے میں ابو طالب ہوں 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 میں ہوں عمران لقب میرا ابو طالب ہے تم بھٹکتے ہو کہاں حق تو میری جانب ہے ہر مسلمان پہ قانون میرا واجب ہے کیونکہ ایک بیٹا میرا غالب کل غالب ہے ہر مسلمان پہ قانون میرا واجب ہے کیونکہ ایک بیٹا میرا غالب کل غالب ہے ظلمت کفر کو گھر گھر سے نکالا میں نے ظلمت کفر کو گھر گھر سے نکالا میں نے لڑکڑاتا ہوا اسلام سنبھالا بات مکمل ہوگی ہاتھ اچھا بول حیدری لڑکڑاتا ہوا اسلام سنبھالا میں نے اجی موضوع شروع ہے اجی پھر آگ دینا علی دبا باکسی ظلمت کفر کو گھر گھر سے نکالا میں نے ظلمت کفر کو گھر گھر سے نکالا میں نے لڑکڑاتا ہوا اسلام سنبھالا میں نے شیر دی نصر کر رہا ہے شیر مکان تے میں دس سانگٹی سیدہ کے میں سنے دے تھوڑا جب میں آر ہور بلان کرے علی دبا باکسی ہو دنیا والو خانہ ہے حق سے جو پایا وہ پیشر میرا ہے آیتیں جس پہ اترتی ہے وہ گھر میرا ہے صدقے جاواں میں صدقے جاواں تھوڑا تھوڑا شامل ہوندے ہو دو چار بندے رہ گئے جڑے ہاتھ پتی بیٹھے نہ اللہ خیر کرسی اللہ کرے ہون ساڈے والے کوئی ہور نہ ہوے حالات ٹھیک نہیں میں پھر دراریا کھانا ہے حق سے جو پایا وہ پیچھے میرا ہے آئے تھے جس پہ اترتی ہے وہ گھر میرا ہے کھانا ہے حق سے جو پایا وہ پیچھے میرا ہے آئے تھے جس پہ اترتی ہے وہ گھر میرا ہے کھانا ہے حق سے جو پایا وہ پیچھے میرا ہے جس پہ اترتی ہے وہ گھر میرا ہے لوکے نیزا پہ جو بولا ہے وہ سر میرا ہے رن میں اصغر جو ہسا ہے وہ ہنر میرا ہے مہربانی بابا مہربانی بابا مہربانی جڑے اوکھی گل دے خریدار ہو سین دے صدقہ وسو ہاتھ اچھا بولو ہے دری علی دا بابا اکسی آؤ میرے سمیں کونہ کھانا ہے حق سے جو پایا وہ پیچھر میرا ہے آئے تھے جس پہ اترتی ہے وہ گھر میرا ہے جو کہ نیزہ پہ جو بولا ہے وہ سر میرا ہے رن میں اسے گھر جو ہسا ہے وہ ہنر میرا ہے نام اسلام کا دامن پہ رقم میرا ہے نام اسلام کا دامن پہ رقم میرا ہے ہر دادار کے ہاتھوں میں علم میرا ہے راضی ہو گیا جناب راضی ہو گیا لالے دے دیان میرا لکرانا اچھا بولو حیدری میں ابو طالب ہوں پورا کر دے سا اپنا گھر جو ہے اگلے نال جیویں نہیں پیری بے سائیں تو مکمل کر دے شیر پڑھ دے جناب بندے چنگے لگ دے نہ کو جڑے بائے کے مجھے دے سارا شیر سنن باقی بولن تو گواہ کیا اچھا ہو سکتا ہے میری منت ہی ہون سمجھ لے علی دے بابا جی تے نہیں پتا تے ہون تے بولیں گا
اس ٹولے چ نہ آ جائیں تھوڑا جا بولی میں گڑی نہیں سکدا اتنے کیمرے لگے او 5 7 اس پاسے تے 5 7 اس پاسے ایک نے کیمرے شکلاں ویکھ رہے ہیں حسین نیت ویکھ رہے ہیں شیر پہ پڑھدا بلکہ قصیدہ ہن شروع پہ کردا نثر مک گئی قصیدہ شروع علی دبا باقسی او دنیا والوں میرے ہوتے ہوئے اسلام کو خطرہ تو نہیں کئی قرآن سے ہٹ کر میرا شجرا تو نہیں میرے ہوتے ہوئے اسلام کو خطرہ تو نہیں کئی قرآن سے ہٹ کر میرا شجرا تو نہیں میرے ہوتے ہوئے اسلام کو خطرہ تو نہیں کئی قرآن سے ہٹ کر میرا شجرا تو نہیں میرے کردار دامن کہیں میلا تو نہیں کوئی بچہ میرا میدان سے بھاگا تو نہیں شاباش نوکر علی دا ہاتھ اچے حیدر شکریہ جناب شکریہ جناب بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا چمن چمن کلی کلی او نگر نگر گلی گلی کل ایمان نارا حیدر عمران سکھی ہوا جنو 14 مسوم سر جھکا کے کھو گئے اوندا نا عمران عمران سکھی دی جتی تو کائنات دی عرش وارا او عمران سکھی دی جتی تو کائنات دی عرش وارا کیوں دی ریت نہیں ہوا کر سکدے بھاوے بھوکن مہربان ہزارا تمن دے ہاتھ ہوے لکڑ لعنت دا اینا کتیاں دے منہ تے 500 مارا اون دی شان گٹانا نہیں گٹدی او جیندے پتر امام انبار کل ایمان نارا حیدر اسلام کو خطرہ تو نہیں کئی قرآن سے ہٹ کر میرا شجرا تو نہیں میرے ہوتے ہوئے اسلام کو خطرہ تو نہیں کئی قرآن سے ہٹ کر میرا شجرا تو نہیں میرے کردار کا دامن کہیں میلا تو نہیں کوئی بچہ میرا میدان سے بھاگا تو نہیں پھر بھی تم نے میرے ایمان کی سند مانگی ہے پھر بھی تم نے میرے ایمان کی سند مانگی ہے جبکہ اسلام نے خود مجھ سے مدد مانگی ہے ہائے ہائے جڑا بول سکدے ہاتھ اچا کرے حیدری جبکہ اسلام نے خود مجھ سے مہربانی جناب جبکہ اسلام نے خود مجھ سے زندگی گزرتی گئی ہے ذکر لکھ دیں نقیب منبر بھی شاعر بھی ذاکر بھی اتر سے بھی حال محمد اترس ہو گئے کرم نہ منگیا کر کرم ہوئے تو سلمان مڑ دے ترس منگیا کر ترس جو تو بی بی ترس کر دے نا پھر کائنات پیچھے ہوتی ترس منگیا کر بی بی دا ترس ایک شیر سننا سپیشل ہے ہاں میں صدقے جاؤں حیدری جڑا اس پاسے کھڑے کون ہے کوئی یاد ہے کسی نے ہاں میں صدقے جاؤں پاک رسول کھڑے نے اس پاسے کھڑو تو مشکل خوشحالی جڑا اس پاسے اس پہ قرآن اترے جڑا اس پاسے نہج البلاغا گٹی آلیا کوئی سنے گا نا تمبو بول دے سن جڑا اس پاسے قرآن جڑا اس پاسے نہج البلاغا میں بی بی دا پٹے والا نوکر ہوں پتھر نو سنا میں پتھر بولے تو تے دادار ہے میں اپنے مزاج نال پڑھن دا دی ہاں دل ہوے نا سہن دا صدقہ بی بی دے صدقے وچ میں پتھر نو سناواں پتھر بول پر تو تے دا دار ہے اس پاسے جڑا کھڑے قران اتریا جڑا اس پاسے نہج البلاغا علی دبا باقسی او دنیا والو کتنا پاک کی دا سدار نسب میرا ہے دین اسلام میں جو کچھ ہے وہ سب میرا ہے کتنا پاک کی دا سدار نسب میرا ہے دین اسلام میں جو کچھ ہے وہ سب میرا ہے ادب عزت میں انداز ادب میرا ہے مصطفیٰ میرے علی میرے رب میرا ہے ادب عزت میں انداز ادب میرا ہے مصطفیٰ میرے علی میرے رب میرا ہے یہ بتاؤ کوئی مجھ جیسا مسلمان بھی ہے یہ بتاؤ کوئی مجھ جیسا مسلمان بھی ہے میرے گھر نہج بلاغا بھی ہے قرآن بھی ہے راضی ہو گئے جناب اے
ਜੇ ਬਲਾਗਾ ਵੀ ਹੈ ਮੁਕਾਵਾਂ ਜਾ ਕੇ ਚਲੀ ਅਗੇ ਚਲੀ ਬੰਦੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਜਾ ਸਣ ਯਾਰ ਇਹ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਖੜੇ ਨੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਅਲੀ ਖੜੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੰਘ ਗਈ ਹੈ ਅਸੀਂ ਅਲੀ ਦੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਭੌਂਕੇ ਹਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਤੇ ਉਹ ਖੜੇ ਨੇ جس کیمرے تے جڑا مانیٹر موجود ہے کیمرہ موڑے میں شیر مکمل کرا نتیجہ دے ماں بندہ لبھے جے متھے تے وٹھا جے علی دبا باکسی میرے او صاف کمالات تمہیں کیا معلوم میری الفت میرے جذبات تمہیں کیا معلوم کس طرح گزرے ہیں لمحات تمہیں کیا معلوم کیا تھے اس دور کے حالات تمہیں کیا معلوم دعوتِ فکر مرد نے رات گزر جاتے تھے دعوتِ فکر مرد نے رات گزر جاتے تھے دعوتِ فکر میں دن رات گزر جاتے تھے دعوتِ فکر میں دن رات گزر جاتے تھے لوگ میرا ہی نمک کھا کے مکر جاتے تھے شاباش میرا بول سکتے ہیں ہاتھ اونچا حیدر میرے بانی جناب بسم اللہ کرا لی دبا باپ سی دعوت فکر میں دن رات گزر جاتے تھے دعوت فکر میں دن رات گزر جاتے تھے لوگ میرا ہی نمک کھا کے مکر جاتے تھے میں ابو طالب ہوں میں ابو طالب ہوں بولو حیدری اللہ کے علی دا کوئی جان نہیں
تیرا کوئی اور نہیں اللہ آکے نال ظاہرا دے چنا رون چلائی ذرا کیمرہ ایتھے رکھی میں اکشے رور پڑا زندگی گزر گئی تہاڈی ذکر سن دے ہاں بندہ اٹھ کے مینوں آکھے گل پہلے سنی میں دوبارہ قصیدہ ہی نہ پڑسا میں سطر وکھری پڑا تو میرا حق رکھ تو جانے علی دا بابا جانے مینوں ایک پاک رسول آکھے مالک رشتہ کراون دی وجہ کیا ہے جھک مین ویکھڑا رشتہ کراون دی وجہ اللہ پیا دے ابو طالب نے کیتے جو احسان نے چکاون تے مینوں وی ارمان شاباش شاباش نوکر علی دا بولے حیدر اللہ سلامت رکھے ہاتھ اچھا بولو حیدری اللہ پہ آدھے ابو طالب نے کیتے جو احسان نے چکا ونتے میں نو بھی ارمان نے ابو طالب نے کیتے جو احسان نے چکا ونتے میں نو بھی ارمان نے اوہ چایا شادی اگے شروع ہاتھ کھول سونا باب درگام شریعہ دے نیڑا شادی چوں پر وے بھکھا مرد ہے شیر پڑھیا جناب موضوع سننا موضوع پاک رسول ہولے ہولے اکھے مالک مالک لیکن مالک میری نال رشتے دی گل چاچے ابو طالب نہیں کیتی گل کیتی تو سا اگر گل کوئی تا سمجھے گا اگر گل تسی کیتی ہے نا پھر میری بیٹی دے انتظام بھی تسا کرنا رسول دے منہ چوں نکلے انتظام میری بیٹی دے شادی دے انتظام لفظ انتظام آیا کون کس معیار تے بولے گا اللہ دی آواز یاسیہ مریم حوا سامنے آؤ سامنے آئی جی مالک اللہ دی آواز بتول دی شادی ہے میں تہاڈی ڈیوٹی لا رہی ہاں تہاڈے زوم انتظام ہے مالک کیڑے اللہ پیا دے نوری مجھے تے اٹھائی اجازت لوے لیکن میں دی تے مریم مبارک دے نوری مہربانی بابا مہربانی بابا ہاتھ اچھا بولو ہے دری اللہ پیا دے نوری حجرے چاہے کئی اجازت لوے لکھا میں دیتے مریم مبارک دے وے نوری حجرے چاہے کئی اجازت لوے لکھا میں دیتے مریم مبارک دے وے پلو پھڑ کے ٹورن آسی آتے ہوا پلو پھڑ کے ٹورن آسی آتے ہوا ہوے شگنا دا ایسا سما سی آتا دو چار پانی منٹ درست ہے اتنال کسی گران جانی ہوئے کسی دیرے تے جانی ہوئے بارات گھٹی سجدہ چھٹو رہے مثال ہے مثال تو برادری دا مزاج کی ہے گھٹی چبان دیا پہلا سوال کرنا ہوتے بکیا کی ہے میں سچ پیا مزاج لوگ آندا بندے شاد ہونتے بندے مجلس تے آکے پوچھ لیں میں سچ پیا بندے مجلس تے آکے پوچھ لیں پکیا کی ہے بندے گڑی جبان بابا بندے پہلا سوال یہ کر دیں اُتھے پکیا کی اچھا جے کوئی آکھے چاول چاول بنے لیسی چاول کھان جانے گھر پکا لیسا اُتھے ہی ضرور جانے مزاج لوگ آندہ بندے ٹکر پوچھ لیں جی میں مجلس مکے میرا بھیرا باہر نکلے یا توڑی جکو بندہ باہر نکلے دے بندے پوچھ لیں بھی ہے چنگا زاکر بلایا علی دی شادی پہ پڑھ دا سارے انتظام دسیں مزاج لوگ اللہ مزاج کوئی بندہ پوچھ لوے سارے انتظام سنیندہ آئے کہ علی دی شادی دا ٹکر ہی نہیں دسیا جائے گا میرا ساتھ دے میں ست ست ویسے ممبر تے کھڑا قسم دی لوڑ نہیں شبیر دا ممبر ہے اگر پھر بھی قسم چانتے یقین کرے پہلی قسم انو اللہ دی دوسری قسم پاک محمد دی تیسری قسم مرشد علی دی چوتھی قسم پاک سیدہ دی پنجوی قسم اسنین شریفین دی میں بھائی دا دھیان میرے لگرانا غلط پڑا میں سرکار دا مجرمہ اگر تو نہ من لے تو جان محمد دی دی جانے ممبر تا کھلو کہ میں پیدا آدسا علی دی شادی دا چکر کھڑا میں پیدا منو سلوہ دل کے گھر آئے گے لولا مر جان موتی لٹھائے گے بولو بولو گٹی سیدہ ہاتھ اچھا ہے در
بچن ربل حیدری میں پیادا منو سلوان دلنگل کرائے گے لول مردان موتی لٹائے گے منو سلوان دلنگل کرائے گے لول مردان موتی لٹائے گے بیلا منی آگیا کل زمانے اٹھے بیلا منی آگیا کل زمانے اٹھے تے بیمارانو لب گئی شفا صفات دیا ساریاں حقیقتا رلا رب نے سواریا بطول نو ذات تے صفات دیا ساریاں حقیقتا رلا رب نے سواریا بطول نو ذات تے صفات دیا ساریا حقیقتا رلا رب نے سواریا بطول نو ذات تے صفات دیا ساریا حقیقتا رلا رب نے سواریا بطول نو ذات تے صفات دیا ساریا حقیقتا رلا رب نے سواریا بطول نو جے تو کلم پڑھدا ہے تا رب دائی واسطہ دسا کمیا کیوں ہے ماریا بطول نو جے تو کلم پڑھدا ہے تا جے تو کلمہ پڑھدا ہے تا رب دائی واسطہ دسا کمیا کیوں ہے ماریا بطول نو جے تو کلمہ پڑھدا ہے تا رب دائی واسطہ دسا کمیا کیوں ہے ماریا بطول نو اللہ دعا پہ منگ دیا شالا کسے دی دینو نا در نوکر نمارے پیو دی کبر دی آگے دی کبر جو بہرہ تیرے بعد تیرے نوکرہ میں نو اتنا ماری آئے میں تصویر نہیں پڑھ سکتی کہ تو کلمہ پڑھ دائتا رب دائی واسطہ دسا کمیا کیوں ہے مارے آب طول نو اللہ کہیں دی دینو دکھ نہ دے حکم نہ کر دے میں کچھ ہور پڑھ دا دیارے پہلے حسین دی دیدہ ایک وین شروع کیتا ہے بڑی مور ہے اس وین کے حیدر آباز دا حکم ہے بھتریے دا اوہ پڑھنا ہے لیکن مجمع دا حکم ہے بانیان دا بھی وکھرا عزادار دا وکھرا چلو عزادار پھر عزادار ہے حکم دی دمیل کر دمی بھی دی آلی پتران دے سامنے ماریا آئی کر آئی واسے چلی ایبیدی آلی میرے دروازے دے اتنا اچھی بولے میری اندھیاں ڈر گئیاں ہائی واس ہے چھے ہنج واس ہے چھے نہیں زاکر ملت کرے تے تروں میں ایبیدی آلی نہ لوگا دا ماری آئے جان دے ان میرا بھرا جو کوئی نہ اللہ تڑی ہائے کبھو بھی ادھیے میرا کوئی بیرا ہوئے میں نے کوئی نہ چھوڑا ہوئے پیک کے مک گئے میرے مان مک گئے میں کلی رہ گئی میں نے کہے نہ چھوڑا آیا محمد دیدہ پٹی علا نوکر امام حسین علیہ السلام نے منبر دکھا مکانا میرا مقصد نہیں نہ میں نو ارمان نہ میں نو حسرت رونا نہ رونا نصیب دی بات بی بی ادی آلی کلیاں بی بی ادی آلی میرے دروازے دے اتنا اچھی بولے میری اندھیاں ڈر گئیاں اللہ نہ کرے کسے دھی دا پیوٹر جاوے اللہ نہ کرے دھی نو اطلاع مل دیئے تیرے بابے دی طبیعت ہر اکواس لئیے میں بیکھ رہے یہ وین اچھے نہیں ہو یا دھیان جو اتھے آگے لیکن بی بی دا صدقہ کوشش کرانگا ہر آکھ ماتم دی تیار ہو جائے ہر آکھے چون اترو باہر آوے ہر بندہ ماتم دی صدا بلند کرے وین بلند ان وقت جاندے تیرے باپے دی تا
طبیعت ٹھیک نہیں او دھی او سمجھ آندی ہے ہاتھ کھول سن جدوں دھی نیڑے پہنچے گلی چ رش ویکھے اونوں پتہ لگ جاندے مان مک گئے جڑے بندے باہر کھڑے ہوندے نا اپے رستہ چھوڑ دیندے نے دھی پیو دے میت تے آندی ہے رج رج وین کردی ہے کوئی مننا نہیں کردا جدوں جنازہ چوی وے دھی دے وین بلاندے نے جڑے بندے باہر کھڑے ہوندے نے پہلے ٹر پوندے نے اک دوجے نوں آدن دھی دے وین بلاندو جے جنازہ چالی ہے جڑے بندے قبرستان ویندے جڑے وارثو گواہی دینا جدوں وارث دفنا کے ولدن دھی پہلا سوال کردی ہے پوچھدی ہے دسو میرے پیو دے جنازے چ رش کتنا ہاں علی واپس ولن بتول دروازے تے آئی ہے بی بی ادی علی کتنے لوگ آن مٹی تے بہ کے علی ادن بتول بول کوئی نہیں آیا بی بی ادی پکے مت گئے اے تو کلمہ پڑھدا اے تا نوکر اللہ ما تم کو ہن رونے نا یار کمی کیوں مارے آ بتول نو جے تو کلمہ پڑھدا اے تا بی بی ادی میرے چھڑا وڑا لا کوئی نہیں بی بی ادی چٹے دن ماریا اگر میں میرے سامنے ایسے ایسے جملے پین سید جنہ جملے تے مومن شہید ہو چکے ہیں اور واللہ باللہ شبیر مظلوم نے ممبر تے کھڑا وہ جس دیاڑے تے ماتمی شہید ہو ان میں وہ جملے پڑ دے ہی نہیں میرا اپنا ہاں لے ویندے مومن برداشت نہیں کر سکتا کوشش کردا وکھرے جے ایک جملہ آکھا بی بی ادی علی جدو دربار وچ مینوں ماریا شبیر روندا کھڑا بی بی ادی علی چٹے دن گھر نہ آوے پہلی وصیت ہون پڑ لگی اس مجمع چوں مینوں اندازہ ہو جائے گا ماں دی گود وچ شیعہ کتنا ہے پہلی وصیت اے ہاتھ میری سہن چایا اے ہاتھ سیدادہ اے ساتھ نال ملا کے بی بی ادی علی کدے کچھ نہیں منگے آج منگ دیاں دفناویں نہیں مینوں لکا چھوڑے علی فرمایا کیوں لکاواں بی بی ادی صرف لکاویں نہ میری قبر تے پارا دیویں علی فرمایا پارا کیوں نے واں بی بی ادی جڑے رون نہیں دیندے مت نیزے لے کے میری قبر تے آ میرا کوئی بھرا ہے جڑا چھڑاوے میں کلی رہ شاباش کلمہ پڑھدا ہے تام رب دے واسطہ دسا کمی کیوں مارے آ بتول نو دو جماعتی اور سامی سیدادہ گوجرانوالہ جاگیر علی اکبر ویسے سوشل میڈیا دا دور ہے فاسٹ دور ہے ویکھ لینا لکی چھپی بات علی بات ہی نہیں ہوندی شاید کو بندہ لائی والا جو میرا گواہی دے وے دو جماعتی استانی گجراواں جاگیر علی اکبر رات دا وقت ہے حسین علیہ السلام دی پاک اما دا جنازہ برامد او بی بی نے عطا کیتی تے میں 70 ممبر تے آکی ثاقب رضا پھر میں گام شکربلا ممبر تے پہنچ گیا تقریبا 2:30 بجے دی وات آئی تے مینوں انہاں دی کال آئی انہاں آکھیا اجے تک ماتمیاں دے زخم بند نہیں ہوئے جملہ سننا شاید وین نہ پڑا ایتھے چھوڑ دیواں جتنی ہمت ہے اتنا پڑھ چکا بی بی ادی علی میرے سامنے بو علی سامنے بیٹھے بی بی ادی علی اے کرمان علی فرمایا کیڑا ارمان بی بی ادی علی مینوں نہ لوگا ماریا جڑے میری ماں دے مقروضاں آج نہ میری ماں تو کر دے معاف کرائے اونا مینوں اتنا ماریا میں دس ماتم نہیں آندا یار ہن رونے ہو یار ہن رونے ہو جے میرا دل لئی حسین علیہ السلام دی اماں راضی ہوے یار او ماتم قبول ہوے ماں حسین جی بابا چلو جے جوڑا ہو میں رکدا نہیں میں وین سنا جاوا بی بی ادی علی میرے سامنے با علی سامنے بیٹھے بی بی ادی علی اے کرمان نے جڑا قبر وچ میں نہیں بھلنا علی فرمایا کیڑا ارمان بی بی ادی یا علی جدو لوگا ماریا تو سامنے چھڑایا کیوں نہیں مٹی دے جھڑ پے علی علی ادن جدو لوگا ماریا میرے گل وچ رسیا میں آدھر یا نہ مارو اندھا پھرا شابا اے
کونا لگ دے ماتم سونا سر تے پرسا دیندا دائی واس تاڈ سا اللہمان اللہمان کیوں مارے اب تول نو ایک واری دعا دے ہاتھ چاو سارے اچھے کرنے بالکل اچھے میرا اللہ دنیا جدو کتو نہ ملے حسین دی مجلس وچوں مل دے دھیے بہنا نال چھوٹے چھوٹے بچے نال اللہ نو قبول کرے بیٹا چھوٹے چھوٹے بچے نال دعا پہ منگ دیا جگم جتنا ہوے آواز زیادہ کری کوئی نہ آکھے میں آواز نہیں سنیا میں دعا اچھا میں نہیں آکھے اللہ دعا پہ منگ دیا شالا چھوٹے بچیاں دی ماں نہ مرے گٹی سید آلے ہو چھوٹے بچیاں دی ماں مر جائے بچے نو نہیں پتا ہوں دا ساڑھے نال کی ہوئے کدے مامیاں جایا کدے ماسیاں جایا کدے پوپیاں جایا موڑ موڑ ماں دے بستر کو لنگ ازر دے انہوں نے اے لگ دے ستی پئیے شام و زیگ اللہ کے لوریاں دے جی اسا زم پوزان جتو شامل ماں نہ نظر آوے یتیمان اجی پھے جا ملے اتھائی سم پوزن آیا ہی نہیں یہ بندہ جڑا ہاتھ رکھ دے ماتم نہیں کر سکیا میں نو غازی دی قسمیں ادرا دوے لوے فیزا دیا یا علی او حسن او علی اے حسین نہیں لبدا علی ٹریل ماں دی کبر تے جڑی آیا تے رو کے پیا دے آپ تے سم گئی ہیں کی میں چھکنی یہ پرچھی اکبر دی کی میں اسگر مادم کی میں اسگر کو دفن ایسا کی میں ٹکڑے جی بابا جی بابا پیو دی کبر دی آئیے نبی دی آواز امیروں دی کیوں ہے رو کے پیا دی آئے تا والے در کو بابا امتیان سارے